सबा कमर ने ट्रोल करने वालों को खरा खरा जवाब दे दिया। दूसरी तरफ फिरोज खान की मिसेस ने पॉडकास्ट में एक बहुत ही मजे की बात कर दी। और बुशरा अंसारी जो हैं उनको बड़ा गुस्सा आ गया क्योंकि उनकी किसी ने की मिमिक्री। और साथ साथ हम बात करेंगे नायला राजा की। नायला राजा ने दिया इमाद वसीम को सरप्राइज। सबसे पहले मैं बात करूंगी सबा कमर की। सबा कमर की 42nd बर्थडे पे सबको पता है वीडियोस वायरल हो गई थी और उसमें उनकी एक वीडियो थी जिस पे लोगों का ये कहना था कि वो ड्रंक हैं। महफिल में शराब चल रही थी, वो हमने देखा, ग्लासेस लोगों के हाथ में थे। और महफिल जो है लोगों को पसंद नहीं आई बिकॉज बहुत शेडी लग रही थी, माहौल बहुत अजीब व गरीब सा था। उस पर बड़ी ज़्यादा तनकीद हुई। और सबा कमर की एक वीडियो जिसमें आयमा बेग के गले में उन्होंने हाथ डाला हुआ था और जो उस वक्त उनके हालात नज़र आ रहे थे वो ठीक नहीं थे। सो उस पर बड़ा एक वो क्लिप वायरल हो गया। लोगों ने कहा कि सबा कमर इज़ ड्रंक और कहा कि यार ये इतनी बड़ी सेलिब्रिटी हैं, अल्लाह ने इतनी इज्जत दी है तो उनको सोच समझ के हरकतें करनी चाहिए। तो उस पर सबा कमर ने स्टोरी शेयर की और लिखा कि आई एम हाई ऑन लाइफ, नो ड्रिंक्स नीडेड। तो देखिए, आंखों से तो नहीं देखा हमने उनको पीते हुए, तो जब तक आंखों से नहीं देखा हम कुछ नहीं कह सकते, अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन सबा कमर ने जो है वो जवाब दे दिया। उसके बाद बात कर लेते हैं बुशरा अंसारी की। बुशरा अंसारी ने भी रिसेंटली, हमारे एक बहुत प्यारे मेरे दोस्त हैं जुनेद सनीम, वो जीएनएन में होते हैं, प्रेसिडेंट हैं। वो प्रोग्राम करते हैं, हस्बे हाल से उनको शोहरत मिली थी, दुनिया टीवी में हमारे साथ होते थे। तो जुनेद के प्रोग्राम में जो है उनकी शो में जो है वो बेसिकली मिमिक्री की वहीद लाला ने बुशरा अंसारी की, और मैं समझती हूँ बहुत ही मज़े की और बहुत ही एक्यूरेट, बहुत ही एक्यूरेट। देख के बड़ा मज़ा आया। तो उन्होंने मिमिक्री की। जो होस्ट थी वो उनसे पूछ रही थी कि भाई आप सोशल मीडिया पे जब से आई हैं आप लड़ने के बहाने ढूंढती हैं। तो उसके जवाब में उन्होंने बड़ी मज़े की बात की और जो एक्सप्रेशंस थे, जो लिप्स के एक्सप्रेशन से, जो मतलब हर चीज़, जो तरीका कार था वो ऐसा ही था जिस तरह बुशरा अंसारी की बात करने का तरीका है। दूसरी तरफ जुनैद ने बीच में ये कहा कि नहीं, बुशरा आपा जो हैं वो तो लोगों के बीच में दोस्तियां करवाती हैं, फनकारों के बीच में बड़ी पॉजिटिव हैं, बड़ी अच्छी बात करती हैं। तो ये क्लिप जो है बुशरा अंसारी ने शेयर किया और उस पर लिखा वेरी चीप। तो अब लोगों ने तो इस पर शोर मचाना शुरू कर दिया कि भाई हम आप करें तो आर्ट, कोई दूसरा करे तो चीप। तो ये बात जो है लोगों को हजम नहीं हुई कि भाई आपने अपने करियर का आगाज़ किया था मिमिक्री से। आप जब टेलीविज़न पे आती थी तो आप सलमा आगा, मैडम नूर जहाँ जो कि लेजेंड हैं, और पता नहीं किस किस की आपने मिमिक्री की, पैरोडीज़ की। तो आप भी तो यही काम करती थी, और आज अगर आपकी कोई कर रहा है तो आप उस पर लिख रही हैं वेरी चीप। तो ये तो दोगलापन हो गया। और लोगों ने कहा कि यार कमाल की मिमिक्री की है और लोगों को बड़ा मज़ा आया कि अगर ये चीप भी है तो है ऑन पॉइंट और बहुत मज़ेदार है। और मुझे भी पर्सनली जो है बड़ी अच्छी लगी। अब आप लोगों को कैसी लगी मुझे बताएं देख के। बात करेंगे डॉक्टर ज़ैनब फ़िरोज़ की। फ़िरोज़ खान पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम, एक सुपरस्टार। अब बहुत से दिलों की धड़कन, क्रेज़ी फ़ैन फॉलोइंग है फ़िरोज़ की, लेकिन कंट्रोवर्सीज़ का शिकार रहता है। सज्जल के साथ ब्रेकअप सालों पहले, और उसमें भी यही कहा जाता था कि वॉज़ वेरी अब्यूसिव और सज्जल को वो मारता था। अब ये मैंने फील्ड के अंदर बात सुनी है, लोगों से सुना है। अच्छा, उसके बाद जो है फिर शादी शादी, बच्चे, फिर बीवी के साथ तलाक, फिर उसके बाद दूसरी शादी, फिर दूसरी शादी का भी मुस्तकिल कुछ ना कुछ आ रहा होता था कि जी अकाउंट हैक हो गया है तो क्या हो गया है। अजीब अजीब सी स्टेटमेंट्स आती थी डॉक्टर ज़ैनब की तरफ से, कभी फ़िरोज़ खान की तरफ से कि मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है, मुझे जहनी अजियत पहुंचाई जा रही है और मैं इस शादी में खुश नहीं हूँ। और फिर उनकी तस्वीर आ जाती थी कि दे आर हैप्पी टुगेदर। सो बहुत ही अजीब चीज़ें हो रही थी। तो मुस्तकिल फ़िरोज़ का कुछ ना कुछ चल रहा होता है, कुछ ना कुछ चल रहा होता है। खैर, फ़िरोज़ जो है उसकी मिसेस जो है अभी करंटली, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं, यंग सी है, और वो फ़िरोज़ का इलाज किया करती थी। अब मुझे नहीं समझ आता इतनी यंग साइकोलॉजिस्ट के पास कौन जाता होगा। देखिए, साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट जो होते हैं ना, उनका एक्सपीरियंस ही सबसे ज़्यादा मैटर करता है। और इस साइकोलॉजिस्ट ने तो दिमाग के साथ ऐसा खेला कि शादी करने पे मजबूर कर दिया फ़िरोज़ को। खैर, डॉक्टर ज़ैनब जो हैं उनकी एक पॉडकास्ट में इंटरव्यू दे रही थी तो उनसे पूछा गया कि बताएं अपने बारे में, अपनी चीज़ों के बारे में बताएं। तो उस पर ज़ैनब जो है उसने कहा कि मेरा बॉन्ड कराची का है, मेरा बॉन्ड कराची का है। भाई, इंसान है, गलती हो जाती है, स्लिप ऑफ टंग हो जाती है। अब इन चीज़ों को जो है इतना बड़ा इशू तो नहीं बनाना चाहिए। खैर, इशू नहीं बना, उस पर लोग मजाक बड़ा उड़ा रहे हैं और हंस रहे हैं। सो मुझे लगता है कि यार
ایسی باتوں پہ نہیں کرنا چاہیے. انسان ہے, کبھی غلطی سے منہ سے کچھ ایسی چیز نکل جاتی ہے. خیر وہ اس کو ایڈٹ کر دینا چاہیے تھا, دوبارہ پوچھ لینا چاہیے تھا. خیر اس کو ایڈٹ بھی نہیں کیا. تو اس پہ لوگ جو ہیں بڑا ہنس رہے ہیں اور میمز بن رہی ہیں اس پہ اس وقت بہت زیادہ, کہ میرا بانڈ جو ہے وہ کراچی کا. اٹ واز ویری فنی, اٹ واز ویری فنی. جب میں نے بھی سنا تو مجھے بڑی ہنسی آئی. نائلہ راجہ کی بات کر لیتے ہیں. نائلہ راجہ جو ہیں سب کے سامنے ہیں کہ ان کو کس حد تک لوگ جو ہے ناپسند کرتے ہیں, سوشل میڈیا انفلوئنسر. اور پھر وہ جو کنٹروورسی تھی اماد وسیم کے ساتھ, وہ سارا ڈرامہ رچایا, جو ہم نے سارا کچھ دیکھا, اسٹوری میں نے کور کی, اس سے یہ اندازہ ہوا کہ ان کا آلریڈی افیئر تھا, ایکسٹرا میرٹل افیئر تھا اماد وسیم کا, اور ان کے ساتھ پکچرز ان کی وائرل ہو گئیں. پھر ثانیہ اشفاق جو ہے اماد وسیم کی ایکس مسز, ان کے اسٹیٹمنٹس آتے رہے کہ جی کس طرح سے وہ مجھے دھوکہ دے رہا تھا, اینڈ آئی واز پریگننٹ, اور میرا ابارشن ہو گیا تھا, کیا کچھ ہوا تھا, اور وہ جو ہے کل چھرے اڑا رہا تھا باہر. سو اللہ بہتر جانتا ہے کیا تھا کیا نہیں تھا. اماد وسیم نے تو اس چیز کو ڈینائی کر دیا تھا. نائلہ راجہ نے بھی لوگوں کو بیوقوف بنایا. بھائی آپ لنڈن میں شاپنگ کر رہی ہیں, ایل وی کی بیگس خرید رہی ہیں, چشمے خرید رہی ہیں, اور ایسے کون کرتا ہے کوئی فین کسی کے ساتھ, اور کہا کہ نہیں اٹ واز جسٹ اے میٹ اپ. تو وہ تو جھوٹ بول رہی تھی, آبویسلی جھوٹ بول رہی تھی. خیر پھر یہ کہا کہ جی میری تو عزت پہ بات بن گئی تھی اور میں بدنام ہو گئی تھی, تو اس وجہ سے اماد وسیم نے مجھ سے شادی کر لی. ہائے کس کو بیوقوف بناتے ہیں یہ لوگ. لیکن اب جو ہے نا, میں یہ کہتی ہوں کہ بھائی جو کچھ بھی ہوا تھا اب وہ اس کی بیوی ہے, عزتدار طریقے سے زندگی گزارو, اور اللہ کرے کہ یہ شادی چلے, کیونکہ شادیاں چلتی نہیں ہیں یار. اتنا زیادہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ایک تو ڈیتھس, جب فیس بک کھولو ینگ لوگ جو ہیں بیچارے ان کی ڈیتھس کا سننے کو مل رہا تھا, اور اتنی زیادہ شادیاں ہو رہی ہیں اور اتنی ہی زیادہ ڈیورس ہو رہی ہے. یہ پچھلے 1.5-2 سالوں میں جتنی شادیاں, ڈیورس اور اموات میں نے دیکھی ہیں نا, آنیسٹلی بہت زیادہ بہت زیادہ, اٹس ویری ڈسٹربنگ. سو نائلہ راجہ آئی تھنک دا موسٹ ہیٹڈ سوشل میڈیا انفلوئنسر ان پاکستان. وہ جو ہیں ان ساری چیزوں کے بعد, اتنی ہیٹریڈ کے بعد بھی مستقل تصاویر ڈالتی ہیں. اپنے ان لاس کے پاس عید پہ گئیں, اس کی ڈالی, پھر ابھی ریسنٹلی انہوں نے ڈالی ہے جو اس وقت بڑی زیر بحث ہے. اور ثانیہ اشفاق کے حوالے سے بھی میں یہاں پہ پہلے ایک بات کر دوں کہ ثانیہ اشفاق جو ہے نا, ان کو بھی فل اسٹاپ لے لینا چاہیے. ایک آدمی سے تمہارا تعلق ختم ہو گیا ہے, بچوں کا ہے, ٹھیک ہے, وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ مجھ سے گھر چھین لیا, وہ ان کی کفالت نہیں کر رہا, ٹھیک بات نہیں ہے. لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کو یوز کرنا بند کریں اور آپ موو آن کریں. ان ساری چیزوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ موو آن نہیں کر رہے ہیں. اب آپ کا اس آدمی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس نے آپ کو چھوڑ دیا ہے, اس نے آپ کو کہا کہ وہ آپ پہ کیس کر دے گا ڈیفیمیشن کا, اتنا بتنگڑ بن چکا ہے. اب یہ چیزیں مت کریں. آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, وہ ان ساری چیزوں سے ڈسٹرب ہوں گے, تو یہ چیزیں مت کریں. کل کو وہ بڑے ہوں گے, وہ دیکھیں گے کہ ان کے پیرنٹس کے بیچ میں کیا گن چل رہا تھا, تو یہ ان کے لیے بہت بڑا ٹراما ہو سکتا ہے لائف کا. سو آئی تھنک ثانیہ اشفاق جو ہیں ان کو بھی آپ فل اسٹاپ لگا لینا چاہیے. لیکن وہ تھکتی نہیں ہیں, وہ کچھ نہ کچھ جو ہے اسٹیٹمنٹ دے دیتی ہیں. ٹھیک ہے آپ کے ساتھ برا ہوا, غلط ہوا, بٹ آئی تھنک اٹس ٹائم دیٹ یو شوڈ موو آن. اور یہ ہوتا رہتا ہے, بڑے بڑے دھوکے ملتے ہیں عورتوں کو, بچوں کے ساتھ اکیلی رہ جاتی ہیں. لیکن دنیا میں آپ بدلہ نہیں لے سکتے. بدلہ لینے والی ذات اللہ کی ہے. وہ اللہ کہتا ہے کہ جب مجھ پہ چھوڑو گے نا تو میں بہترین بدلہ لوں گا, اور جب تم کہو گے کہ میں نے خود لینا ہے تو تم کیا ہی کر لو گے. سو اللہ پہ چھوڑ کے دیکھیں, اگر غلط ہوا ہے, ناانصافی ہوئی ہے, تو دنیا مکافات عمل ہے, دنیا میں ہی آپ کو نظر آ جائے گا. بس اللہ پہ چھوڑ دیں آپ. میں تو یہ کہوں گی ثانیہ اشفاق کو. تو نائلہ نے ویڈیو شیئر کی, اماد وسیم کا میچ تھا, اور اس میں انہوں نے دکھایا کہ کس طرح وہ تیار ہو رہی ہیں, اور تیار ہو کے پلین میں بیٹھ کے وہ ان کا میچ دیکھنے کے لیے جا رہی ہیں. اور اس میں انہوں نے یہ شیئر کیا, اوپر لکھا اس کے کہ کیپنگ دا سرپرائز انٹل ہی اسپاٹس می ان دا اسٹیڈیم, یعنی کہ ان کو وہ سرپرائز دے رہی تھی. اماد وسیم کو نہیں پتا تھا کہ وہ آ رہی ہیں, اور اماد وسیم کو انہوں نے سرپرائز دیا. اور پھر نیچے لکھا کیپشن میں کہ ہی تھاٹ آئی وازنٹ coming, so I showed up at the stadium to make sure he plays well. جی آپ آئیں گی تو تبھی وہ کھیلیں گے نا. بالکل, آپ کو دیکھ کے وہ اچھا کھیلیں گے. واہ واہ واہ, بہت اچھا. خیر لوگ اس پہ پھر بہت باتیں کر رہے ہیں, بیکاز لوگ تو بات کریں گے. لوگوں کو یہی لگتا ہے کہ انہوں نے گھر برباد کیا, وچ از ٹرو, کیا. لیکن پھر یہی کہوں گی کہ مین کلپریٹ جو ہے, اصل کلپریٹ جو ہے وہ اماد ہے. اس نے اپنے بچوں کا نہیں سوچا. اس کے بچے تھے, اس کی بیوی تھی. ہمارے اسلام میں بھی شادی شدہ مرد جو ہے یا عورت اگر زناکاری کرے, اس طرح کا کچھ کرے, تو اس کی زیادہ سخت سزا ہے. اس کو سنسار کر کے مار دینے کا حکم ہے. دونوں کی سزا ہے, لیکن زیادہ سخت سزا جو ہے وہ شادی شدہ انسان کی ہے. تو یہ تھی کچھ اپڈیٹس, میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اپنا بہت خیال رکھیں, پھر ملاقات ہوتی ہے.